अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अख्तर रहमान। आज हम आपके लिए 3 खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। सबसे पहली खुशखबरी तो पाकिस्तान ने अपने एक्सपोर्ट्स मज़ीद बढ़ाने के लिए एक ऐसी फील्ड टारगेट की है जो हम गुज़िश्ता 74 साल से नज़रअंदाज कर रहे थे, और वो फील्ड है ज्वेलरी और कीमती पत्थरों की एक्सपोर्ट्स। पाकिस्तान से एक्सपोर्ट खाम हालत में होती है और दुनिया भर से लोग आकर पाकिस्तान से खाम हालत में कीमती पत्थर, सुर्ख याकूत हो गया, एमरल्ड हो गया, वो यहाँ से ले जाते हैं और फिर बाहर जाकर थाईलैंड में, बर्मा में उसको रिफाइन करके 100 गुना ज़्यादा कीमत पर फरोख्त करते हैं। और पाकिस्तान ने टारगेट ये किया है कि अपनी इन एक्सपोर्ट्स को $5 अरब बढ़ाना है। ये कुछ भी नहीं, क्योंकि पाकिस्तान से कई छोटा मुल्क थाईलैंड अपनी ज्वेलरी और जेमस्टोन के एक्सपोर्ट से $15.5 अरब कमाता है। तो हमारे लिए तो ये कुछ भी नहीं, क्योंकि हम दुनिया के 5वें बड़े कीमती पत्थरों के ज़खायर के मालिक हैं। आज उसको डिस्कस करेंगे। इसी के साथ पंजाब का जो मिनरल डिपार्टमेंट है, उसकी अलग से अच्छी खबर आई है कि उसने तारीख में पहली मरतबा 1 साल के दौरान 10 अरब रुपये से ज़ायद रकम कमा कर सरकार को दी है। मुख्तलिफ ठेकों की मद में, मुख्तलिफ ऑक्शंस की मद में बड़ा अहम है। और इसी के साथ साथ वो मिनरल डिपार्टमेंट पाकिस्तान के अंदर और पंजाब में खुसूसी जो हमारा गुलाबी नमक है और दूसरा नमक, इस तमाम की प्रोसेसिंग के नए प्लांट्स लगाने जा रहे हैं ताकि पाकिस्तान से नमक की एक्सपोर्ट जो वो बढ़ सकें। इसके साथ साथ तीसरी खुशखबरी है कि पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा हवाई अड्डा ज़ेर तामीर है, वो तकरीबन 50% मुकम्मल हो चुका है और अगले 2 साल में वो फुली ऑपरेशनल होगा। ये पाकिस्तान के अंदर एक नया इनकलाब लेके आएगा टूरिज्म के अंदर और ट्रैवलिंग के अंदर। उसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले चलते हैं, प्राइम मिनिस्टर ने जो नया फील्ड फोकस किया है वो है जेमस्टोन और ज्वेलरी की एक्सपोर्ट। पाकिस्तान का जो पोटेंशियल है, हम उससे 100 गुना कम से भी ज़्यादा कम है। इस कदर कम एक्सपोर्ट करते हैं। हमारी एक्सपोर्ट्स बहुत कम है, $200 मिलियन से भी कम है। हालांकि तमाम सर्टिफाइड प्रूफ ये हैं कि पाकिस्तान के अंदर 90 से ज़ायद कीमती पत्थरों की अकसाम पाई जाती हैं। सुर्ख रूबी ऐसा है जो सिर्फ दुनिया के 2 से 3 ममालिक में पाया जाता है, उनमें से एक पाकिस्तान है और बड़ा रिफाइंड क्वालिटी का है, फाइन क्वालिटी है। उसके अलावा एमरल्ड है, उसके अलावा पेरीडॉट है। बेतहाशा पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ अकसाम के कीमती पत्थर, जो जवाहरात हैं, वो पाए जाते हैं। सिर्फ हीरा पाकिस्तान में नहीं पाया जाता, हीरे के अलावा जितने कीमती पत्थर हैं वो पाकिस्तान में पाए जाते हैं। अब हुकूमत ने 3 अहम इकदाम करने का फैसला किया है। पहला तो कदम उठा लिया गया है कि प्राइम मिनिस्टर ने अपने अंडर एक जेमस्टोन के लिए एक टास्क फोर्स बना दी है, जिसके अंदर हमारे ज्वेलरी के बिजनेस के तमाम सुनियारे एक्सपर्ट्स, जेमस्टोन निकालने वाले माइनर्स और इंजीनियर तमाम शामिल हैं। वो टास्क फोर्स प्राइम मिनिस्टर के साथ मुलाकात करती है और उनको नई राय और नई डेवलपमेंट से मुतालिक बताती है। दूसरा, हुकूमत एक मिनरल सिटी या ज्वेलरी सिटी बनाने जा रही है। एक ऐसा इलाका डेवलप किया जाएगा जहां पर ये तमाम प्रोसेस एक जगह पर होंगे। किस तरह? जो पत्थर है वो खाम हालत में निकलता है, उसके बाद उसकी पॉलिशिंग, उसकी कटिंग, उसकी डिज़ाइनिंग, ये तमाम बहुत ज़्यादा टेक्निकल काम है, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत टियर 1 के लेवल पे होते हैं। दुनिया तो टियर 3, टियर 4 पे पहुंच चुकी है। बहुत हाई लेवल पे जाके वहाँ पर काम हो रहा है। हम बहुत कम क्वालिटी का रिफाइन कर पाते हैं, इसलिए प्राइस भी कम मिलती है। तो उस जो मिनरल सिटी या गोल्ड सिटी के अंदर तमाम लेटेस्ट इक्विपमेंट, तमाम जदीद जो तालीम है उससे आरास्ता लोग मौजूद होंगे। वहाँ पर हमारे यूथ को काम सिखाया जाएगा। उस इक्विपमेंट के ऊपर ये तमाम प्रोसेसेस होंगे। तो जो पत्थर पाकिस्तान से $1000 में ख़रीद कर और दुनिया को जाके $1,00,000 में बेचा जाता है, तो पाकिस्तान खुद उस पत्थर को $1,00,000 में बेचा करेगा। मैं एक पत्थर की बात कर रहा हूँ। तो इसी तरह पाकिस्तान के लिए ये बहुत अच्छा स्टेप है। हाँ, पहले दिन नहीं होगा, इट विल टेक 4-5 ईयर्स, लेकिन अगर ये हुकूमत और इसके बाद आने वाली जो भी हुकूमत है इसके ऊपर नीयत से काम करती है, तो अगले 5 साल के अंदर पाकिस्तान $5 अरब सिर्फ अपनी ज्वेलरी और जेमस्टोन के एक्सपोर्ट से कमा सकता है। और ये कोई छोटी फिगर नहीं है हमारी जैसी मईशत के लिए। अब इसके अंदर हम मिसाल देंगे थाईलैंड की, क्योंकि थाईलैंड पाकिस्तान से आबादी में निस्बतन छोटा है और इसके साथ साथ उसका महल वकूफ़ भी हमसे को बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। इसके बावजूद थाईलैंड के अंदर 7 लाख अफराद जो हैं वो ज्वेलरी और जेमस्टोन्स के बिजनेस के अंदर वाबस्ता हैं। और इसके साथ साथ उनकी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो $15.5 अरब सालाना हैं।
اس قدر زیادہ پیسے وہ کما رہے ہیں. ہم تو صرف 5 ارب ڈالرز کی بات کر رہے ہیں. ویسے جو ماہرین ہیں وہ پاکستان کا پوٹینشل جب ناپتے ہیں کہ پاکستان کے پاس دنیا کے اگر قیمتی پتھروں کے ذخائر کی بات کی جائے تو ہم دنیا میں 5واں بڑا ذخائر رکھنے والا ملک ہیں. اور اگر پاکستان کے منرلز کی یا قیمتی پتھروں کی ایکسپلوریشن کی بات ہی کر لی جائے, ہم جتنے نکالتے ہیں تو ہم دنیا کا 8واں بڑا ملک ہے. اتنی مائننگ کرتے ہیں, لیکن ہمارے تمام اوزار, ہماری تمام ٹیکنیکس پرانی ہیں. ہم آج بھی بلاسٹنگ کے ذریعے اپنا لاکھ ڈالر والا جو قیمتی روبی ہے, ایمرلڈ ہے, وہ نکالتے ہیں. اور اس بلاسٹ کے ذریعے بڑا پتھر اکثر چھوٹا ہو جاتا ہے اور چھوٹے پتھر کی قیمت کم ہوتی ہے. جتنا بڑا پتھر ہوتا جائے گا قیمتی اتنی ہی قیمت زیادہ ہوگی, کیونکہ اس سے زیادہ اشیاء بن پائیں گی. اس حساب سے پاکستان سے جو جیم سٹون اور جیولری کے ایکسپورٹ ہے اس کا پوٹینشل 15 ارب ڈالر سے 32 ارب ڈالرز تک کیلکولیٹ کیا جاتا ہے. مختلف تنظیمیں جو جیم سٹون سے ریلیٹڈ ہیں, مختلف چیمبر آف کامرسز جو ہیں, وہ اس چیز کو بتاتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا بڑا پوٹینشل موجود ہے. اور اس کے علاوہ ملینز کے اندر جابس ہم پاکستان میں کریٹ کر سکتے ہیں. کم از کم 1 ملین جاب کریٹ کرنا اس فیلڈ کے اندر کوئی بڑی بات نہیں ہے. کیوں؟ پاکستان کے اندر چیپ لیبر موجود ہے, ہمارا کاریگر بہت ٹیلنٹڈ ہے. اگر اس سے آپ نیت سے کام لیں, کام سکھائیں, اس کے ذریعے نہ صرف ہماری ایکسپورٹ بڑھیں گی بلکہ لوکل سطح پر بھی بے تحاشا امپلائمنٹ جنریٹ ہوگی. اسی کے ساتھ ساتھ حکومت اب ایک نیشنل جیم سٹون اینڈ جیولری اتھارٹی بنانے جا رہی ہے جو پورے ملک کے اندر اس بزنس کو ریگولیٹ کرے گی. بڑا اہم ہے. اس منرل سٹی یا گولڈ سٹی, اس کا نام ڈیسائیڈ نہیں ہوا, اس کے اندر انویسٹ کرنے والوں کے لیے حکومت 10 سال کا ٹیکس پیکیج لے کر آ رہی ہے, جو یہاں پر نئی مشینری لے کر آئیں گے, نئی انویسٹمنٹ کریں گے, لوگوں کو ٹرین کریں گے, ان کو ہم ٹیکس جو نیٹ ہے اس کے اندر 10 سال کا ریلیف دیں گے. کیونکہ پاکستان کے اندر جو گولڈ ہے, پلاٹینیم یا سچ ریگولیٹ نہیں ہے, اس میں 2 نمبری بہت ہے. ہمارے سنیارے بہت بڑی تعداد میں کرپٹ ہو چکے ہیں, وہ لوگوں کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں اور بے تحاشا پیسہ کمانے کے باوجود پھر بھی 2 نمبری کرنے سے باز نہیں آتے, اور ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ ہم وہاں پر جا کے اس کو چیک کروا سکیں. تو ایک ایسا فیلڈ ہے, پاکستان کو اس فیلڈ میں آنا چاہیے. کو پاکستان کے اندر 200 ٹن سونا سالانہ لگتا ہے. 100 ٹن سونا جو ہے وہ ریسائیکل ہوتا ہے. اتنی بڑی انڈسٹری, اتنی بڑی آبادی ہے, تو اس چیز کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ایک اتھارٹی ہونی چاہیے سینٹرلائز, جو گولڈ کے سٹینڈرڈ مینٹین کرے اور دکاندار کو یا ورکشاپ والے کو انشور کروائے کہ جو ریٹ اس نے کہا ہے, جو معیار اس نے بتایا ہے, جو کیرٹ اس نے بتائے ہیں, جو گرام اس نے کہے ہیں, وہ اسی حساب سے دے گا. یہ نہ ہو کہ 22 کیرٹ کا کہہ کے آپ کو 18 کیرٹ کا گولڈ دے دے اور آپ مارے مارے پھرتے رہیں. اسی کے ساتھ چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف. تو وہ یہ ہے کہ پنجاب جو منرل ڈپارٹمنٹ ہے اس نے گزشتہ سال 10 ارب 20 کروڑ روپے کما کے سرکار کے خزانے میں جمع کروائے. اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے گزشتہ 3 سال کے اندر جو پنجاب کے اندر نمک کے 21 پروسیسنگ پلانٹس کو لائسنس جاری کیے ہیں, جہاں پر نمک پروسیس ہوگا, ویلیو ایڈ ہوگا اور ایکسپورٹ ہوگا. یہ بڑا اہم ہے کیونکہ ہمارا نمک بھی خام حالت میں ایکسپورٹ ہوتا تھا پہلے, اب انڈیا کو نہیں ہوتا, باقی دنیا کو ہوتا ہے. اب فرق یہ ہے کہ ہم یہاں سے دبئی ایکسپورٹ کرتے ہیں, دبئی سے دوبارہ انڈیا چلا جاتا ہے اور انڈیا سے ری پیک ہو کے دنیا بھر میں جا رہا ہے. ہم اس کو روکنے کی کوشش تو کریں لیکن ایسے ہم کامیاب نہیں ہو سکے. تو ویسے پاکستان کو کرنا یہ چاہیے, ہم خام حالت پہ بین لگا کر ہم صرف ریفائنڈ حالت میں مختلف قسم کے جو پروڈکٹ لائن ہے نمک کی, اس کی جو بائی پروڈکٹس ہیں, اس سے جو کیمیکل بنتے ہیں, ان کو بنا کے دنیا میں ایکسپورٹ کریں. یہ بھی 1 سے 2 ارب ڈالرز کی گیم ہے پاکستان کے لیے ہر سال. اس کے علاوہ گزشتہ 3 سالوں کے اندر پنجاب کے اندر کوئلے کے 25 نئے ذخائر جو ہیں وہ دریافت ہوئے ہیں. تو اب یہ ڈپارٹمنٹ جو ہے ان ذخائر کو لوگوں کے لیے آکشن کرنے جا رہا ہے تاکہ کمپنیاں آ کے بولی میں وہ ذخائر لیں اور ان سے یہ صوبہ بھی استفادہ کرے اور ملک کو بھی فائدہ. اس سے چلتے ہیں تیسری خوشخبری کی طرف. وہ یہ ہے کہ گوادر ایئرپورٹ جو پاکستان کا سب سے بڑا ایئرپورٹ ہے, 4300 ایکڑ کے اوپر جو محیط ہے, اس کے اوپر کام جاری و ساری ہے. اس کے لیے تمام رقم جو ہے $246 ملین وہ چائنا کی طرف سے یہاں پاکستان کو گرانٹ دی گئی ہے. ایک قسم کا تحفہ, ہم نے واپس نہیں کرنا. اس سے اتنا بڑا ایئرپورٹ بنایا جا رہا ہے. اس کے اندر دنیا کے بڑے سے بڑے ہوائی جہاز لینڈ کر سکیں گے, تمام فیسلٹیز ہوں گی اور 10 لاکھ مسافر انیشلی فیز 1 کے اندر یہاں پر کیٹر کیے جا سکیں گے سالانہ, اور 50,000 ٹن کارگو. اس متعلق یہ بتایا گیا ہے قائمہ کمیٹی جو ہے سی پیک کے اوپر کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر جو کام کمپلیٹ ہوگا وہ ستمبر سن 2023 میں, یعنی 2 سال بعد یہ مکمل طور پر فعال ہو جائے گا. تو گوادر کے اندر ٹریولنگ زیادہ ہو جائے گی, پاکستان کے اندر ٹورزم بڑھے گا اور ہمارے ہاں نئی جابز کریٹ ہوں گی. تو ناظرین دیکھیے, اب یہ پروڈکٹ جو ہے
یہ 2019 میں شروع کیا گیا، حالانکہ اس نے 2013-14 میں شروع ہونا تھا۔ اس پہ فوکس نہیں کیا گیا نواز لیگ کے دور میں، دیگر کاموں پہ فوکس کیا گیا۔ اسی طرح اگر ہماری حکومتیں پرائورٹائز کر لیتی پروجیکٹ کو تو ہماری جو ترقی اس قدر سلو ہے بہت تیز ہوتی۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ یہ تمام پروجیکٹ اپنے وقت مقررہ پہ کمپلیٹ ہوں تاکہ پاکستان ایک بہتر مستقبل دیکھ سکے۔ اسی کے ساتھ حکومت مہنگائی کنٹرول کرے تاکہ عوام کو کچھ سکھ کا سانس آئے۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔